अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज़ और मैं हूं एहसन रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। ए अल्लाह जो कादिर मुतलक और परेशानियों को टालने वाला है, अपने हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े में हमें हर तरह की आफात से महफूज रख। आमीन। साथ ही आपको खबर दें कि सिक्योरिटी फोर्सेज की दहशतगर्दों के खिलाफ अहम कार्रवाई। सिक्योरिटी फोर्सेज का गयाम के करीब खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन। हाई वैल्यू टारगेट दहशतगर्द कमांडर हसान संतरे 3 साथियों समेत हलाक कर दिया गया। दहशतगर्द कमांडर एहसानुल्लाह टारगेट किलिंग, अगवा बराए तावान और भत्ता खोरी में मुलव्विस था। सिक्योरिटी फोर्सेज की दहशतगर्दों के खिलाफ अहम कार्रवाई। सिक्योरिटी फोर्सेज का घड़ियाम के करीब खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन। हाई वैल्यू टारगेट दहशतगर्द कमांड एहसन सेंट्रे 3 साथियों समेत हलाक। दहशतगर्द कमांडर एहसानुल्लाह टारगेट किलिंग, अगवा बराए तावान और भत्ता खोरी में मुलव्विस था। एहसान सेंट्रे लेफ्टिनेंट नासिर शहीद और कैप्टन सभी शहीद पर हमलों में मुलव्विस था। आपको बता रहे हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेज की दहशतगर्दों के खिलाफ अहम कार्रवाई। सिक्योरिटी फोर्सेज का घड़ियाम के करीब खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन किया गया। हाई वैल्यू टारगेट दहशतगर्द कमांड एहसन संतरे 3 साथियों समेत हलाक हो गया। दहशतगर्द कमांडर एहसानुल्लाह टारगेट किलिंग, अगवा बराए तावान और भत्ता खोरी में मुलव्विस था। एहसान सेंट्रे लेफ्टिनेंट नासिर शहीद और कैप्टन सभी शहीद पर हमलों में मुलव्विस था। गुजरपुरा ज्यादती केस में नया मोड़ आ गया। मुलजिम वकारुल हसन ने पुलिस को बयान रिकॉर्ड करा दिया। जराये के मुताबिक शेखुपुरा से अब्बास के 2 भाई भी गुज़िश्ता रात से पुलिस की हिरासत में हैं। मुलजिम के भाई बूटा और सलामत रात गए पुलिस की तहवील में हैं। पुलिस ने मरकजी मुलजिम आबिद अली के वालिद और कासिम को भी हिरासत में ले लिया। जराये के मुताबिक आबिद अली का भाई कासिम ठोकर चौक पर फलों की रेहड़ी लगाता था। पुलिस ने आबिद अली के वालिद को मांगा मंडी रिहाइश गाह से हिरासत में ले लिया। मरकजी मुलजिम आबिद अली के वालिद, भाई और बेटी पुलिस की तहवील में है। आपको बता रहे हैं कि गुजरपुरा ज्यादती केस में नया मोड़ आ चुका है और यह केस एक नया रुख इख्तियार कर चुका है। मुलजिम वकारुल हसन ने पुलिस को भी बयान रिकॉर्ड करा दिया है। शेखुपुरा से अब्बास के 2 भाई भी गुज़िश्ता रात से पुलिस की हिरासत में हैं और जराये के मुताबिक मुलजिम के भाई बूटा और सलामत रात गए पुलिस की तहवील में हैं और पुलिस ने मरकजी मुलजिम आबिद अली के वालिद और कासिम को भी हिरासत में ले लिया है। मजीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे ज़ैन नकवी से। जी ज़ैन। जी बिल्कुल, गुजरपुरा ज्यादती केस में एक बार फिर नया मोड़ आया है। मुलजिम वकारुल हसन जो आज सुबह जो है जिसने अपने आप को सीआईए पुलिस के हवाले किया और मौका भी इख्तियार किया कि वो इस वाक़े में मुलविस नहीं है, उसका बाकायदा तौर पे बयान रिकॉर्ड करवा लिया गया है और उसको डीएनए टेस्ट के नमूने जो हैं वो भी ले लिए गए हैं। 7 दिन के अंदर जो है वो डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट आ जाएगी, जिसके बाद ये कंफर्म हो सकेगा कि आया ये मुलजिम इस केस में मुलविस है या नहीं। जबकि दूसरी जानिब मुलजिम की निशानदेही पर उसके भाई अब्बास जो है उसकी तलाश भी जारी है। पुलिस उसकी हिरासत के लिए छापे मार रही है। जबकि शेखुपुरा से पास के जो 2 भाई हैं उनको भी गुज़िश्ता रात पुलिस ने हिरासत में ले लिया था। जराये के मुताबिक 2 भाई जिनमें बूटा और सलामत हैं, जिनको शेखुपुरा से रात जो सर्च ऑपरेशन हुआ उन्हें हिरासत में ले लिया गया था। बयान में वकारुल हसन का कहना है कि जो 2 सिमें हैं उसके नाम पे हैं, वो एक सिम जो है उसका भाई अब्बास इस्तेमाल करता था जिसकी जियो फेंसिंग हुई, जबकि जो दूसरी सिम है वो उसके ससुर के जरिए इस्तेमाल थी। मुलजिम ने मजीद कहा है कि जो सिम उसके बरादर निस्बती के पास है वही सिम जो है वो उसकी जियो फेंसिंग हुई है और वही नंबर जो है वो ट्रेस किया गया है। इस हवाले से जो है अब्बास की तलाश भी जारी है। जबकि दूसरी जानिब एक बड़ी पेशरफ ये भी हुई है कि पुलिस ने इस वाक़े के मरकजी मुलजिम आबिद अली के वालिद अकबर अली और कासिम अली को भी हिरासत में ले लिया है, क्योंकि आबिद अली का भाई जो कासिम है उसके बारे में बताया जा रहा है कि ज़राए से हमें मालूम हुआ कि उसका भाई कासिम ठोकर चौक पे जो है वो फलों की रेहड़ी लगाता था और जबकि उसके वालिद जो है आबिद अली के वालिद अकबर अली वो मांगा मंडी में रिहायशी थे। तो उन दोनों को हिरासत में ले लिया गया और कल जब शाम के वक्त छापा मारा गया आबिद अली के घर में, तब उसकी बेटी वहां मौजूद थी, उसको भी तहवील में लिया गया। और अब मुकम्मल तौर पर अगर आबिद अली की बात की जाए तो आबिद अली की बेटी, बाप और भाई जो है वो इस वक्त पुलिस की हिरासत में है। जबकि दूसरी जानिब मुलजिम वकारुल हसन जो है वो पुलिस की हिरासत में है और वकारुल हसन का उसकी तलाश जारी है। लेकिन 2 भाई मजीद जो हैं बूटा और सलामत, उनको पुलिस ने हिरासत में ले लिया और उनसे भी तफ्तीश जारी है। जी शुक्रिया ज़ैन। गुजरपुरा मोटरवे केस में मरकजी मुलजिम आबिद अली का साथी खुद ही सीआईए थाना मॉडल टाउन में पेश हो गया। पंजाब पुलिस के पूरे शहर में अलर्ट होने के बावजूद मुलजिम
गिरफ्तार क्यों न हो सका? मुलजिम की थाने में पेशी ने पंजाब पुलिस के सर्च ऑपरेशन पर सवालिया निशान लगा दिया। खुद ही गुजरपुरा मोटरवे केस में मुलजिमान की शनाख्त हो गई है। मुलजिमान की तलाश जारी है। जिला शेखुपुरा में सर्च ऑपरेशन कर रहे हैं। मुलजिम जल्द गिरफ्तार हो जाएंगे। इलाके में चारों तरफ पुलिस की नफरी मौजूद है। ये हैं वो तमाम दावे जो पंजाब पुलिस की जानिब से किए जा रहे थे। मुलजिमान की तस्वीर भी शाया की जा चुकी थी। इन सब मामलात के बावजूद मुलजिम वकारुल हसन थाना CIA मॉडल टाउन कैसे पहुंचा? रास्ते में वकारुल हसन को किसी ने नहीं देखा। मुलजिम पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर थाने पहुंचा या पुलिस ख्वाबे गफलत के मजे ले रही थी? मुलजिम वकारुल हसन अपने पर लगाए इल्जामात की तरदीद करने के लिए खुद ही थाना CIA मॉडल टाउन पहुंच गया। मुलजिम ने मौका इख्तियार किया कि वो इस वाक़े में मुलविस नहीं है। मुलजिम किला सतार शाह में मोटरसाइकिल मैकेनिक है। जराये के मुताबिक मुलजिम ने तफ्तीश के दौरान अपने रिश्तेदार अब्बास का नाम लिया है। जराये के मुताबिक अब अब्बास को भी पुलिस की बजाय खानदानी अफराद पेश करेंगे। मुलजिम वकारुल हसन किला सतार शाह से लाहौर मॉडल टाउन थाना CIA कैसे पहुंचा? क्या पुलिस का सर्च ऑपरेशन बराए नाम है? आखिर मुलजिम को रास्ते में गिरफ्तार क्यों ना किया जा सका? मुलजिम की खुद थाने में पेशी ने कई सवालात को जन्म दे दिया है। जैन नकवी, सच न्यूज, लाहौर। यहां पर लेंगे एक ब्रेक। हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल ने मोटरवे ज्यादती केस की जिम्मेदारी PTI हुकूमत पर डालते हुए मुस्ताफी होने का मुतालबा कर दिया। कहते हैं कि जैसे इमरान खान अनाड़ी थे वैसे ही उस्मान बुज़दार हैं। CCPO को भी तब्दील किया जाए। जो पंजाब का सूबा जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, वो सिर्फ इमरान अहमद नियाजी की हठधर्मी, जिद और अना का निशाना बन चुका है। किसी स्कूल के अंदर PT मास्टर नहीं बदला जाता। इस तरह किसी सरकारी दफ्तर में नायब कासिद को नहीं तब्दील किया जाता। जैसे कि सूबे के बड़े इंतजामी ओहदों पर फाइज अफसरों को सुबह शाम तब्दील किया जाता है। पंजाब के ऊपर उस्मान बुज़दार साहब की हुकूमत इमरान अहमद नियाजी साहब ने मुसल्लत की है। हमें किसी से कोई इख्तलाफ नहीं है। उस्मान बुज़दार साहब नहायत ही अच्छे इंसान होंगे, लेकिन पंजाब जैसे सूबे को चलाने के लिए जो इंतजामी सलाहियत दरकार है, उनके पास भी वही इंतजामी सलाहियत है। शायद थोड़ी सी इमरान खान साहब से बेहतर थी। कहते हैं कि कोई तहसील के नाज़िम वाज़िम रहे हैं क्या, कोई थोड़ा बहुत रहा, लेकिन इमरान साहब तो कुछ भी नहीं रहे। तो जैसे अनाड़ी इमरान खान थे वैसी ही अनाड़ी टीम वो यहां पर लाए हैं, और उसका नतीजा आप देख लीजिए। ना लोगों की जान महफूज, ना लोगों का माल महफूज, ना लोगों की इज्जत महफूज। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि हुकूमत को यही समझ नहीं आ रही कि कौन सा पुलिस ऑफिसर पंजाब को ठीक तरीके से चलाएगा। चोरों डाकुओं को हुकूमती सरपरस्ती हासिल है। इस हुकूमत के होते हुए हालात बेहतर नहीं हो सकते। तरीके इल्तवा, एक रेजोल्यूशन और कॉल अटेंशन नोटिस के जरिए कल बहस जो है वो इनवाइट की हुई है कि इस वाक़े पे बहस हो, ताकि जिन लोगों ने हमें वोट दिए हुए हैं, जिन लोगों ने हमें मुंतखब किया हुआ है, उनको ये एहसास हो कि हम उनके मसाइल, खुसूसन इतने गंभीर किस्म के, खौफनाक किस्म के मसाइल जो हैं, वो जो रेलेवेंट फोरम है जहां पे आवाम की आवाज जो है वो सुनाई देनी चाहिए, वहां पे आवाज उठाई देनी चाहिए, वहां पे उनकी आवाज उठाई जा रही है और सारा पाकिस्तान जो है उसको सुन रहा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो कल भरपूर अपना फर्ज जो है, अपना किरदार जो है असेंबली में इस मामले के ऊपर अदा करेगी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि हुकूमत को यही समझ नहीं आ रही कि कौन सा पुलिस ऑफिसर पंजाब को ठीक तरीके से चलाएगा। पंजाब में दरिंदगी के वाकयात बढ़ने लगे हैं। राजनपुर और बुरेवाला में भी बच्चों को दरिंदों ने नौच डाला है। वालिदैन ने मुल्जिमान को गिरफ्तार करके गैर किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा किया है।
ہوں یا خواتین غیر محفوظ ہونے لگی. زیادتی کے واقعات میں اضافہ ہونے لگا. زیادتی کے 3 اور واقعات نے حکام کی کارکردگی پر سوالات کھڑے کر دیے. راجن پور میں 2 بچوں کو اسلحہ کے زور پر نشانہ بنایا گیا. زیادتی کے بعد بچوں کے شور پر ایک ملزم کو لواحقین نے پکڑ لیا. پولیس اطلاع ملتے ہی پہنچی اور کارروائی کا آغاز کیا. واقعہ تھانہ کوٹ مٹھن کی حدود میں پیش آیا. دوسری جانب بورے والا کے نوائی گاؤں میں 10 سال کے بچے کو درندہ صفت شخص نے اپنی ہوس کا نشانہ بنایا. واقعے کی اطلاع ملنے پر تھانہ صدر پولیس نے موقع پر پہنچ کر ملزم کو گرفتار کر لیا. بچے کا میڈیکل کروا کے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا. راولپنڈی میں بے نظیر اسپتال کے عملے کا شرمناک کارنامہ. حویلیاں سے علاج کے لیے لایا گیا بچہ مردہ بنا کر والدین کے حوالے کر دیا. ہیپیٹائٹس کا مرض بتا کر لے جایا گیا بچہ خون میں لت پت مردہ حالت میں ڈسچارج کر دیا گیا. تدفین کے بعد ماں نے بچے کا پیمپر دیکھ کر بتایا کہ یہ اس کے بچے کا پیمپر نہیں. شکایت کرنے پر اسپتال انتظامیہ نے فوری والدین کو ان کے بچے کے حوالہ کر دیا. والدین سے میڈیا سے بات اور کسی قسم کی کارروائی نہ کرنے کا سرٹیفکیٹ بھی لے لیا. آپ کو بتا رہے ہیں کہ راولپنڈی میں بے نظیر اسپتال کے عملے کا شرمناک کارنامہ. حویلیاں سے علاج کے لیے لایا گیا بچہ مردہ بنا کر والدین کے حوالے کر دیا. ہیپیٹائٹس کا مرض بتا کر لے جایا گیا بچہ خون میں لت پت مردہ حالت میں ڈسچارج کر دیا گیا. تدفین کے بعد ماں نے بچے کا پیمپر دیکھ کر بتایا کہ یہ اس کا بچہ ہی نہیں. شکایت کرنے پر اسپتال انتظامیہ نے فوری والدین کو ان کا بچہ حوالے کر دیا اور والدین نے میڈیا سے بات اور کسی قسم کی کارروائی نہ کرنے کا سرٹیفکیٹ بھی لے لیا. مری میں تیاحوں سے بدتمیزی اور تشدد. ہوٹل مینیجر سمیت 10 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. واقعہ گلوریا جینز کیفے ایکسپریس وے پر پیش آیا. سیاح علی توقی کی درخواست پر مقدمہ درج کیا گیا. پولیس کے مطابق ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. مزید خبریں ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على حي على الفلاح حي على الفلاح
أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا قائد سے آپ کو خبر دیں کہ کراچی کے علاقے لیاری کے علاقے میں کوئلہ گودام کے قریب 2 منزلہ عمارت گرنے سے 2 افراد جاں بحق ہو گئے اور 12 زخمی ہو گئے، جبکہ مزید افراد کے ملبے تلے دبے ہونے کی اطلاع ہے۔ شہر قائد میں ایک اور عمارت گر گئی۔ لیاری کے علاقے کوئلہ گودام کے قریب زیر تعمیر 2 منزلہ عمارت اچانک گر گئی۔ حادثے کے مقام پر امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ ریسکیو ورکرز ملبے تلے دبے افراد کو نکالنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور رینجرز کی نفری بھی حادثے کے مقام پر پہنچ گئی۔ لاشوں اور زخمیوں کا اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کراچی میں 4 روز کے اندر یہ رہائشی عمارت گرنے کا دوسرا واقعہ ہے۔ علاقہ مکینوں کے مطابق گرنے والی عمارت سے متصل ایک عمارت تعمیر کی جا رہی تھی، جس کے لیے شاول چلنے کی وجہ سے گرنے والی عمارت کی بنیادیں مخدوش ہو گئیں۔ عمارت گرنے کے باعث اس سے متصل عمارتیں بھی مخدوش ہو گئی ہیں اور ان کے بھی منہدم ہونے کا خدشہ ہے۔ ان عمارتوں کو لکڑیوں کے ذریعے سہارا دیا جا رہا ہے۔ بھارتی فوج نے رگ چکری سیکٹر پر بلا اشتعال فائرنگ کی، جس سے 11 سالہ بچی شہید اور 4 افراد زخمی ہوئے۔ پاک فوج نے بھارت کو مؤثر اور بھرپور جواب دیتے ہوئے بھارتی چوکیوں کو نشانہ بنایا۔ بھارتی جارحیت پر پاکستان نے شدید احتجاج بھی کیا۔ جنگی جنون میں مبتلا بھارت خطے کے امن کو تباہ کرنے پر تل گیا۔ بھارتی فوج کی شہری آبادی پر بلا اشتعال گولہ باری اور فائرنگ کا سلسلہ نہ رک سکا۔ ISPR کے مطابق بھارتی فورسز نے ایک بار پھر سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کی اور ہٹ درمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے LOC کی شہری آبادی کو بھاری ہتھیاروں سے نشانہ بنایا۔ ISPR کے مطابق بھارتی فوج نے LOC کے تتا پانی اور رگ چکری سیکٹر میں فائرنگ کی، جس سے 11 سال کی بچی شہید، 75 سال کی خاتون اور 2 لڑکوں سمیت 4 شہری شدید زخمی ہوئے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ پاک فوج نے بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے فائرنگ کرنے والی بھارتی چوکیوں کو نشانہ بنایا۔ دوسری جانب پاکستان نے لائن آف کنٹرول پر بھارتی اشتعال انگیزی پر ایک بار پھر بھارتی ناظم الامور کو دفتر خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارتی فورسز نے 11 اور 12 ستمبر کی درمیانی رات فائرنگ کی تھی۔ بھارتی فائرنگ سے بچی شہید، 4 افراد زخمی ہوئے۔ بھارت جان بوجھ کر شہری آبادی کو نشانہ بنا رہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ رواں سال بھارت نے 2250 بار سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ بھارتی فائرنگ سے 18 شہری شہید، 175 زخمی ہوئے۔ بھارت سیز فائر معاہدے کی پاسداری کرے۔ حالیہ میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے مذہبی شخصیت ملک علمدار حسین جاں بحق ہو گئے۔ مجلس وحدت المسلمین کے ضلعی سیکرٹری جنرل قمر عباس کے بھائی ملک علمدار عباس کو نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ مقتول ضلع منڈی بہاؤدین کے قصبہ ہیلیا میں 25 محرم الحرام کے قدیمی جلوس شبیہ ذوالجناح و مجلس اعضاء کے لائسنس دار تھے۔ مقتول علمدار عباس الصبح اذان فجر دینے گھر سے مسجد کی طرف نکلے تھے کہ راستے میں گھات لگائے مسلح افراد نے ان پر فائرنگ کی، جس سے وہ موقع پر ہی جاں بحق ہوئے۔ پولیس نے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ مذہبی اسکالر علامہ ضمیر اختر نقوی دل کا دورہ پڑنے سے کراچی میں انتقال کر گئے۔ ان کی عمر 76 برس تھی۔ مرحوم کی نماز جنازہ انچولی امام بارگاہ شہدائے کربلا میں ادا کی جائے گی۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے علامہ ضمیر اختر نقوی کے انتقال پر اظہار افسوس کیا ہے۔ علامہ ضمیر اختر نقوی کو گزشتہ شب طبیعت خراب ہونے پر کراچی کے نجی اسپتال لے جایا گیا تھا، جہاں علاج کے دوران ہی انہیں دل کا دورہ پڑا اور حرکت قلب بند ہو جانے کے سبب خالق حقیقی سے جا ملے۔ مذہبی اسکالر علامہ ضمیر اختر نقوی 1944 میں بھارت کے شہر لکھنؤ میں پیدا ہوئے۔ پاکستان بننے کے بعد 1967 میں کراچی منتقل ہو گئے۔ علامہ ضمیر اختر نقوی خطیب کے ساتھ ساتھ شاعر بھی تھے۔ آپ 40 سے زائد کتابوں کے مصنف تھے۔ تحقیق و تحریر، مرثیہ نگاری، شاعری کی دیگر اصناف سمیت اردو ادب پر عبور رکھتے تھے۔ تاریخ پر ان کی گہری نظر تھی، جس کے سبب دینی محافل میں انہیں خصوصی طور پر مدعو کیا جاتا تھا۔ علامہ ضمیر اختر نقوی نے شہزادہ قاسم ابن حسن پر 2 جلدوں پر مشتمل سوانح تحریر کی۔
ان کی تصنیف معراج خطابت 5 جلدوں پر مشتمل ہے۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے علامہ ضمیر اختر نقوی کے انتقال پر اظہار افسوس کرتے ہوئے مرحوم کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے دعا کی ہے۔ گورنر سندھ کا یہ بھی کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ مرحوم کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائیں۔ مذہبی اسکالر علامہ سید ضمیر اختر نقوی انتقال کر گئے۔ چند ماہ کے دوران 6 جید اور نامور عالم دین اس دار فانی سے دار بقا کی جانب کوچ کر چکے ہیں۔ ان تمام علماء نے اپنی اپنی بساط، علمی طاقت اور سوچ و فکر کے ذریعے مسلمانوں کی فلاح و بہبود اور انسانیت کی خدمت کی اور دین اسلام کی بقا کے لیے بھرپور کام کیا، جو رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ ضمیر اختر نقوی 40 سے زائد کتابوں کے مصنف تھے۔ تحقیق و تحریر، مرثیہ نگاری، شاعری کی دیگر اصناف سمیت اردو ادب پر عبور رکھتے تھے۔ تاریخ پر ان کی گہری نظر تھی۔ منتظر عباس نقوی 14 جون 2020 کو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں چند روز علیل رہنے کے بعد انتقال کر گئے۔ جنہوں نے پہچانا انہوں نے دونوں کو پہچانا، جو ایک کو بھی پہچانے گا وہ دونوں کو پہچان جائے گا، اور جس کو ایک کے معاملے میں غلطی ہوگی اس کو دونوں کے معاملے میں غلطی ہوگی۔ چنانچہ جس نے پہچانا ان کی کیفیت یہ تھی کہ ان سے کہا گیا کہ یہ قول خدا ہے، انہوں نے کہا جی قبول۔ علامہ منتظر عباس اسلام آباد کے سیکٹر I-8 میں رہائش پذیر تھے۔ مرحوم کو تاریخ پر مکمل عبور حاصل تھا۔ عالم دین اور پروفیسر سید اعجاز حسین نقوی ڈسکہ میں حرکت قلب بند ہونے کے باعث انتقال کر گئے۔ آپ 40 سال گورنمنٹ مرے کالج سیالکوٹ میں اردو، عربی اور مسلم سائیکالوجی کی مضامین کی درس و تدریس سے منسلک رہے۔ اس دوران افریقہ، کینیڈا اور یورپ سمیت دیگر کئی عرب ممالک میں دین حق کی تبلیغ دیتے رہے۔ کئی کتابوں کے مصنف بھی رہے۔ ان کی مشہور کتابوں میں بیعت رضوان، سیرت امیر المومنین علیہ السلام اور سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شامل ہے۔ پروفیسر اعجاز حسین نقوی نے ہمیشہ مذہبی رواداری، بھائی چارے اور امن کو فروغ دیا۔ پاکستان کے نامور عالم دین اور جامعہ بنوریہ عالمیہ کراچی کے مفتی محمد نعیم 21 جون 2020 کو انتقال کر گئے۔ ان کی عمر 62 برس تھی اور وہ گزشتہ کچھ عرصے سے عارضہ قلب میں مبتلا تھے۔ مفتی نعیم کے آباء و اجداد کا تعلق پارسی مذہب سے تھا، جو بھارتی گجرات کے علاقے سورت میں آباد تھے۔ مفتی نعیم کے دادا نے اسلام قبول کیا اور اس وقت ان کے والد قاری عبدالحلیم کی عمر 4 برس تھی۔ قاری عبدالحلیم تقسیم ہند سے قبل ہی پاکستان آ گئے تھے۔ معروف عالم دین سید عباس موسوی انتقال کر گئے۔ عباس موسوی جامعہ کوثر اسلام آباد کے پرنسپل علامہ شیخ محسن نجفی کے داماد تھے۔ یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ شہر اقتدار قدرتی حسن سے مالا مال، لیکن متعلقہ اداروں کی غفلت کے باعث اس کی خوبصورتی ماند پڑنے لگی۔ اسلام آباد وہ شہر ہے جسے بے مثال شہروں میں شمار کیا جاتا ہے، لیکن صفائی کا نظام بہتر نہ ہونے کی وجہ سے گرین بیلٹس کی حالت ابتر ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر نظر آتے ہیں۔ متعلقہ ادارے سبھی خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ متعلقہ اداروں کو چاہیے کہ اس کے اوپر پراپر کام کریں۔ یہ شہر اقتدار ہے، ہمارا کیپٹل ایریا ہے، اس پہ ان کو کام کرنا چاہیے۔ یہی ہماری پہچان ہے کیپٹل ایریا، جس کے اس کی گرین بیلٹس وغیرہ کی صفائی ستھرائی ان کو خیال رکھنا چاہیے۔ صفائی جی بالکل ہونی چاہیے۔ صفائی دیکھیں جی نصف ایمان ہے، اور صفائی تو بالکل ہونی چاہیے۔ صفائی ہوگی تو ملک ہمارا صاف ہوئے گا، نہیں تو ایسے گندگی کے ڈھیر جگہ جگہ پھیلے ہیں۔ شہریوں نے شکوہ کیا کہ MCI اور CDA شہر کے ساتھ لاوارثوں جیسا سلوک کر رہے ہیں۔ اگر کوئی ایکشن نہ لیا گیا تو اس کا حال بھی باقی تمام شہروں جیسا ہو جائے گا۔ حاضر ہوتے ہیں کچھ دیر میں نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے سچ نیوز۔